أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين وہ توبہ کرنے والے ہیں بندگی کرنے والے شکر کرنے والے بے تعلق رہنے والے رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے حکم کرنے والے نیک باتوں کا اور منع کرنے والے بری باتوں سے اور حفاظت کرنے والے ان حدود کی جو اللہ نے باندھی ہیں اور خوشخبری سنا دیجئے ایمان والوں کو. بعضوں نے السائحون سے مراد روزہ لیا ہے کیونکہ روزہ دار کھانے پینے وغیرہ لذائز و مرغوبات سے بے تعلق ہو کر روحانی مدارج اور ملکوتی مقامات کی سیر کرتا ہے، اور بعضوں کے نزدیک اس لفظ کا مصداق مہاجرین ہے جو گھر بار سے بے تعلق ہو کر دار الاسلام میں سکونت پذیر ہوتے ہیں، اور بعض نے مجاہدین کا ارادہ کیا ہے کہ مجاہد اپنے جان تک سے بے تعلق ہو کر خدا کے راستے میں قربان ہونے کے لیے نکلتا ہے، اور بعضوں کی رائے یہ ہے کہ یہ لفظ طلبہ علوم کے لیے ہے جو وطن، کنبہ، راحت و آسائش وغیرہ سب کو خیر بات کہہ کر طلب علم کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں. بہرحال مترجم محقق نے جو ترجمہ کیا اس میں ان سب اقوال کی گنجائش ہے، مگر اکثر سلف کے نزدیک پہلی ہی تفسیر معتبر ہے. حضرت شاہ صاحب نے اسی لیے فرما کہ شاید بے تعلق رہنے سے مراد دنیا میں دل نہ لگانے والے ہیں، اور جو خود درست ہونے کے ساتھ دوسروں کو بھی درست کرتے ہیں گویا ان کا کام عبادت حق اور خیر خواہی خلق، یعنی نیکی بدی کی جو حدود اللہ تعالیٰ نے متعین فرمائی ہیں ان سے تجاوز نہ کریں. خلاصہ یہ کہ بے حکم شرعی کوئی قدم نہ اٹھائیں. یہ سب صفات ان مومنین کی ہیں جو جان و مال سے خدا کے ہاتھ پر بک چکے ہیں. سورہ توبہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی، آیت نمبر 112، اور گزشتہ ایک آیت پڑھی گئی تھی 111، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ بے شک اللہ نے ایمان والوں کی جان و مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتال کرتے ہیں، لڑتے ہیں، مارتے بھی ہیں اور مرتے بھی ہیں، اور دونوں چیزیں ان کی رضا الہی اور الہی کلمت اللہ کی غرض سے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے جنت کا وعدہ تورات، انجیل اور قرآن میں کر رکھا ہے، اور جس نے اپنے اس قول و قرار کو پورا کیا ان کو خوشیاں منانا چاہیے اس بے پر جو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کی ہے، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. یہ ہوا اس آیت کا مختصر خلاصہ جو کل تلاوت کی گئی تھی کہ اللہ نے مومنین کے جان و مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا. اب ہم میں سے ہر شخص یہی کہے گا کہ بے شک میں نے اپنے جان و مال کو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بیچ دیا ہے، اور اس کے بدلے میں مجھ کو جنت مل کر ہی رہے گی یا ملنا ہی چاہیے، لیکن زبانی جمع خرچ اور صرف دعووں سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے مطابق آدمی کا عمل نہ ہو. اقبال نے کہا ہے، خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یعنی آدمی عقل سے تو کہہ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں، کلمہ پڑھ لیا، کلمے کا دعویٰ کیا، لیکن نہ دل مسلمان ہے نہ نگاہ مسلمان ہے، تو ایسے دعوے کا کیا وعدہ. چنانچہ سچے لوگ وہ ہیں جنہوں نے اپنے جان و مال کو اللہ کے راستے میں اللہ کے لیے بیچ دیا،
اور جنت کے بدلے میں اس کو فروخت کر دیا، تو ان کے صفات اس آیت نمبر 112 میں بیان کی گئی ہیں، اور یہ صفات اگرچہ مختصر ہیں لیکن نہایت جامع. نمبر 1 پر ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ توبہ کرنے والے ہیں، اور توبہ یتوب و توبتن کے معنی ہے واپس آنا، رجوع کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کے نامرضیات سے اللہ کے مرضیات کی طرف واپس آنا، گناہ کو چھوڑ کر اللہ کے خوشنودی کے اختیار کرنا. چنانچہ توبہ یہ ہر ایمان والے کے لیے ضروری ہے. فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون المستغفرون او کما قال، کہ ابن آدم سے غلطی ہوتی ہے، تمام آدم کے بچے غلطی کے پتلے ہیں، ان میں سب سے بہتر وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہو. اللہ نے عام حکم فرما توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون، اے ایمان والو تم سب کے سب اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ تم فلاح کو پہنچو. چنانچہ ابن آدم کو ہر مرتبہ، ہر روز، ہر آن اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اپنے غلطیوں پر توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء خاتم النبیین ہونے کے باوجود آپ فرماتے ہیں کہ ایک ایک دن میں آپ کے بارے میں آتا 70-70 مرتبہ استغفار فرمایا کرتے تھے، حالانکہ آپ سے کون سی غلطی ہوئی، لیکن یہ تواضع امت کی تعلیم اس سے مقصود تھی. تو توبہ کرنے والے العابدون، اللہ تبارک تعالیٰ کی بندگی کرنے والے یعنی عبادت کرنے والے، یہ اتنا جامع لفظ ہے کہ اس میں جانی اور مالی تمام عبادتیں آ گئی ہیں. نماز روزہ بھی آ گیا، زکوٰۃ حج بھی آ گئی، تسبیح ذکر، قرآن کی تلاوت، حتیٰ کہ حدیث میں فرما امات الاذان طریق صدقہ، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا بھی صدقہ ہے، اس پر بھی اللہ تبارک تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے. حتیٰ کہ وہ لقمہ جو بیمار بیوی کے منہ میں بطور خدمت کوئی شوہر اٹھا کر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس کو اجر اور ثواب عطا فرماتے، صدقے کا ثواب دیتے ہیں. تو عبادات کی جتنی شکلیں ہیں وہ ان مومنین میں پائی جاتی ہیں. الحامدون، شکر کرنے والے، اللہ تعالیٰ کو یہ بندے بہت پسند ہیں جو اس کی نعمتوں پر شکر کریں. لیکن قلیل من عبادی الشکور، بہت کم بندے ایسے ہیں جو شکر کرتے ہیں. حضرت عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت تھانوی کے خلیفہ تھے، حضرت نے لکھا ہے کہ بندے کو الحمدللہ کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے. جب بھی کوئی نعمت ملے الحمدللہ الحمدللہ، اس کے اوپر وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور شکران نعمت اضافہ نعمت کا باعث بنتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھلائی ہیں اس میں شکر ہی تو ہے. نیند سے آدمی جا کر اٹھا کہ الحمدللہ الذی احیانا، تمام تعریف و اللہ کے لیے جس نے ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ فرمایا، ورنہ ہو سکتا ہے کہ حالت نیند میں آدمی بس سوتا کا سوتا ہی رہ جائے. اس نعمت پر الحمدللہ. نیا کپڑا پہن رہا ہے، الحمدللہ الذی کسانی حاضر، تمام تعریف و اللہ کے لیے جس نے مجھے بغیر محنت و مشقت کے یہ کپڑا عطا فرمایا. سواری پر سوار ہوتا ہے، سبحان الذی سخر لنا هذا، تمام تعریف و اللہ کے لیے جس نے سواری ہمارے لیے مسخر کر دی. تو الحامدون، شکر کرنے والے، ہر نعمت کے اوپر ہم اللہ کا شکر کریں. اور ہم نعمت کس کو سمجھتے ہیں؟ ظاہری اسباب، روپیہ پیسہ، غلمان اور حشم و قدم کے ریل پہل، یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، بلکہ بدن انسانی میں سانس کا داخل ہونا ایک نعمت اور اس کا نکلنا یہ دوسری نعمت ہے. الحامدون، شکر کرنے والے. السائحون، یہاں ترجمہ کیا ہے مترجم نے بے تعلق رہنے والے، لیکن اکثر مفسرین اس کا ترجمہ فرمایا روزہ رکھنے والے. اور اگر عابدون میں روزہ داخل ہے تو اس کا مطلب سیاحت کرنے والے، اللہ کے سرزمین میں الہ کلمۃ اللہ کے لیے چلنے پھرنے والے. حتیٰ کہ مجاہدین، دعوت دین کے لیے نقل و حرکت کرنے والے، وہ طلبہ جو حصول علم دین کے لیے نکلتے ہیں، وہ سب اس لفظ کے اندر جامع ہیں، داخل ہیں، کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ سارے معانی اس میں پوشیدہ ہیں. الراکعون، رکوع کرنے والے اور سجدہ کرنے والے، مراد اس سے نماز پڑھنے والے ہیں. رکوع اور سجدہ جز بول کر کل مراد لیا گیا ہے، کیونکہ رکوع اور سجدہ یہ نماز کے شرائط میں سے ہے. اگر کوئی آدمی رکوع چھوڑ دے یا چھوٹ جاوے یا سجدہ چھوٹ جاوے تو سجدہ سو سے اس کے تلافی نہیں ہو سکتی، اس کو نمازی لوٹانا پڑتا ہے. اس لیے فرمایا کہ رکوع و سجدہ کرنے والے یعنی نماز پڑھنے والے. اور آگے فرمایا لا امرون بالمعروف والناہون عن المنکر،
نیک باتوں کو حکم کرنے والے اور بری باتوں سے منع کرنے والے، یہ ان مومنین کے صفات ہیں جنہوں نے اپنی جان کو جنت کے بدلے میں بیچ دیا ہے۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر، یہ ایمان والے کا خاصہ ہے۔ اللہ نے تمہاری جو تعریف فرمائی اسی بنیاد پر کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم بہترین جماعت ہو اس لیے ہو کہ تم بھلائیوں کو حکم کرتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو۔ اپنے مسجد میں ایک مرتبہ عرب کی جماعت آئی تھی، اس شخص نے یہی آیت پڑھی کہ تم بہترین امت ہو، لیکن وہ پوچھ رہا تھا علی الاکل علی الشرب علی النوم، کیا کھانے کی وجہ سے بہتر ہو، کیا سونے کی وجہ سے بہتر ہو، کیا پینے کی وجہ سے بہتر ہو، بلکہ فرمایا تمہاری بہتری اس بنیاد پر ہے کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم بھلی باتوں کو حکم کرتے ہو اور بری باتوں سے روکتے ہو۔ آج عام طور پر کسی حد تک امر بالمعروف تو ہوتا ہے، لیکن نہیں عن المنکر یعنی برائی سے روکنا، یہ تو ہمارے مزاج اور معاشرے سے نکل ہی گیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں جانے دو کیا کرنے کا ہے، بس دعا کرو اس کے حق میں، حالانکہ جو اپنے ماتحت ہے اپنے دست نگر ہے کہ آدمی اس کو منع نہیں کر سکتا۔ آج آپ دیکھیے مسجدوں کے اندر شادیوں کا تو کچھ حد تک رواج چل گیا، لیکن اللہ کے گھر میں بھی ویڈیو شوٹنگ ہو رہی ہے اور موبائل سے لوگ فوٹوگرافی کر رہے ہیں، اور پورے مجمع میں ایک شخص بھی روکنے والا نہیں ہے۔ نہی عن المنکر ہماری اپنی زندگیوں سے نکل گیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد ہے کہ جب تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دو گے، اللہ تم پر ظالم بادشاہ کو مسلط کر دے گا۔ آج آپ دیکھیے ظالم حکومت کا تسلط یہ نہی عن المنکر کے چھوڑنے ہی کی وجہ سے ہے۔ پھر آگے فرمایا کہ اگر تم لوگ دعا کرو گے تو تمہاری دعائیں بھی مستجاب نہیں ہوگی، ورنہ اتنی دعائیں ہوتی ہیں لیکن قبول کیوں نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ امت سے امر بالمعروف نہی عن المنکر چھوٹا جا رہا ہے۔ اور آخری جملہ بڑا جامع ہے، والحافظون علی حدود اللہ، اللہ نے جو باؤنڈری بنائی حد بنائی وہ اس کو پھاند کر اس کے آگے نہیں جاتے۔ کیا مطلب؟ یعنی اللہ کے حلال کو حلال سمجھتے ہیں، حرام کو حرام سمجھتے ہیں، مکروہ کو مکروہ اور مشتبہ کو مشتبہ، کیونکہ حدیث میں فرمایا من حال حول حبن او شکان یقافی، کوئی کسی گڑھے کے اطراف میں گھومتا ہو تو اس بات کا ڈر ہے کہ یقیناً اس میں گر ہی جائے گا۔ لہذا حرام سے بچنے کے لیے مکروہ اور مشتبہ چیزوں سے بچے، اللہ تعالیٰ کے حدود کی حفاظت کرے۔ اب جن لوگوں میں صفات پائی جاتی ہیں وہ سب کے سب ماشاءاللہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جنت کے بدلے اپنے جان و مال کو بیچ دیا، یعنی توبہ کرنا، عبادت کرنا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا، روزوں کا رکھنا، نماز کا پڑھنا، امر بالمعروف نہی عن المنکر اور اللہ کے تمام حدود کے پاسداری اور لحاظ رکھنا۔ اور جو ایسا نہیں کرتا تو نعوذ باللہ پھر وہ جھوٹا عاشق ہے۔ جیسے ایک مرتبہ مکے نے دعویٰ کیا تھا کہ میں پروانہ ہوں۔ پروانہ کسے کہتے ہیں؟ یعنی وہ پتنگا جو چراغ کے اوپر جل کر اپنی جان دیتا ہے۔ مکی کہنے لگے میں تو پروانہ ہوں۔ لوگوں نے کہا ہم تیرا امتحان لیں گے، تو ذرا چراغ کے اطراف میں ایک چکر مار کرا۔ تو مکی گئی اور سات چکر مار کر آئی، کہا تم تو ایک کہہ رہے تو میں نے سات چکر مارے، دیکھو میں ہوں کہ نہیں پروانہ۔ لوگوں نے کہا کہ تو جھوٹی ہے بے وقوف، پروانہ تو اس کو کہتے ہیں جو شمع کے اوپر جل کر اپنی جان دیتا ہے۔ آپ پتنگوں کو دیکھو، چراغ جل رہا تو اس کے اوپر آتے ہیں اور گر کر جل کر مر جاتے ہیں، کیونکہ حقیقی پروانے ہیں۔ تو جو صحیح سچے پروانے اللہ تعالیٰ کے، وہ اللہ کے ان صفات کو حاصل کرنے کے لیے اپنے تن من دھن کی قربانی لگاتے ہیں، اور جو جھوٹے ہیں وہ بس صرف دعویٰ کرتے ہیں۔ اللہ کے پاس دعوے کی نہیں بلکہ دعوے کے ساتھ دلیل کی بھی ضرورت ہے۔ اسی لیے ارشاد فرمایا بشر المؤمنین، واقعی جن مومنین میں صفات پائی جاتی ہیں آپ ان کو جنت کی خوشخبری سنا دیجئے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو بھی ان صفات حسنہ کا متصف فرمائے، اور رضائل سے اللہ پاک و صاف فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔